मेरी बेटी को अपना आदी बना के तुम खुद शादी करने जा रही हो। हाउ डेयर यू। अचानक धार से दरवाजा खोलता काजम सुल्तान अंदर दाखिल हुआ तो दुल्हन बनी मंशा का दिल जोरों से धड़का। 3 साल पहले मंशा की बड़ी बहन से काजम की शादी हुई थी, लेकिन वो आजाद ख्याल लड़की थी। बेटी की पैदाइश पे इसने तलाक लेके किसी अमीर से शादी कर ली, लेकिन वहां भी घर न बसा सकी और वापस लौट आई। मेरी बेटी और काजम से दूर रहो। बहन की धमकी पे वो कहीं और शादी कर रही थी। आप प्लीज जरीन आपी से दोबारा निकाह कर लें। इसकी बात पे काजम के लब भींचे। निकाह तो मैं अब करूंगा और तुमसे तब करूंगा जब सुहाग रात में तुम्हारी गहराइयों में उतरूंगा। वो जा चुका था और निकाह के वक्त इसकी बेटी मंशा को मम्मा बोलती सबको चौंका गई। आपकी बेटी शादीशुदा है? रात के अंधेरे में सुल्तान विला की शानदार हवेली पर एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। मंशा जो इस वक्त दुल्हन के लाल जोड़े में सज धज कर बैठी हुई थी, इसके चेहरे पर खुशी का एक साया तक ना था, बल्कि इसकी जर्द पड़ती रंगत और कांपते हुए हाथ इसके अंदर चलने वाली शदीद जंग का पता दे रहे थे। इसने भी आईने में अपना अक्स देखा ही था कि अचानक धार से दरवाजा खुला और एक भारी रोबदार कदमों की चाप के साथ काजम सुल्तान अंदर दाखिल हुआ। इसके सुर्ख अंगारा होते हुए गहरे ब्राउन 2 नैन और भींचे हुए जबड़े देखकर दुल्हन बनी मंशा का दिल जोरों से धड़का और इसका सांस जैसे हलक में ही अटक कर रह गया। काजम की निगाहें किसी जख्मी शेर की तरह सीधी मंशा पर जम गईं। वो एक एक कदम इसकी तरफ बढ़ा और इसके इतने करीब आकर रुका कि मंशा को इसके तनफ्स की फरमाइश अपने चेहरे पर महसूस होने लगी। काजम ने अपनी गरजदार और जहरीली आवाज में कहा, मेरी बेटी को अपना आदी बना के तुम खुद शादी करने जा रही हो। हाउ डियर यू मंशा। तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम इस घर से इतनी आसानी से कदम बाहर निकालोगी। मंशा का वजूद इसके गुस्से की शिद्दत से कांप उठा। इसका जहन फौरन 3 साल पहले की इन कड़वी यादों में चला गया, जब इस हवेली में काजम और इसकी बड़ी बहन जरीन की शादी हुई थी। जरीन जो इंतहाई खुदगर्ज और आजाद ख्याल लड़की थी, जिसने 3 साल पहले नन्ही अनाया की पैदाइश के चंद ही माह बाद मादी आसाइशों और अपनी नाम नहाद आज़ादी की खातिर काजम से तलाक लेकर किसी अमीर ताजर से शादी कर ली थी और इस मासूम बच्ची को लावारसों की तरह सिसकता छोड़ दिया था। इस वक्त मंशा ने ही इसको माँ के बगैर तड़पती मासूम बच्ची को अपने सीने से लगाया था। रातों को जाग जाग कर इसकी ममता की कमी को पूरा किया था और अनाया भी अपनी सगी माँ को भूलकर मंशा को ही अपनी कुल कायनात समझने लगी थी। लेकिन अब जब जरीन का दूसरा घर भी न बच सका और वो नाकाम होकर वापस लौट आई, तो इसने हवेली में कदम रखते ही मंशा को खुले अल्फाज में धमकी दी थी कि तुम मेरी बेटी और काजम से दूर हो। अगर तुमने इस हवेली में रहने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी जिंदगी जहन्नुम बना दूंगी। अपनी बड़ी बहन की इसी सफाक धमकी और खानदान के दबाव के तहत मासूम मंशा ने अपने दिल पर पत्थर रखकर किसी और जगह शादी करने का खामोश फैसला कर लिया, ताकि इस घर का सुकून बर्बाद ना हो। लेकिन वो नहीं जानती थी कि काजम सुल्तान का फैसला कुछ और ही है। मंशा ने अपने लरसते हुए होंठों को मुश्किल खोला और आंखों में तैरते हुए आंसुओं को छुपाते हुए इल्तिजाई अंदाज में कहा, काजम साहब प्लीज मुझे जाने दें। जरीन आपी वापस आ चुकी हैं। वो अनाया की सगी माँ हैं। आप प्लीज जरीन आपी से दोबारा निकाह कर लें और इस बिखरे हुए घर को जोड़ लें। मंशा की जुबान से ये अल्फाज निकलने की देर थी कि काजम के लब सख्ती से भींच गए और इसकी आंखों में एकदम इंतकाम और तहक्कुम का तूफान उबड़ आया। इससे झुककर मंशा के चेहरे के करीब होते हुए बेहद दबाव और गहरे लहजे में कहा, निकाह तो मैं अब करूंगा और तुमसे तब करूंगा जब सुहाग रात में तुम्हारी गहराइयों में उतरूंगा। ये कहकर वो एक पॉलिसी के तहत मुड़ा और तूफान की तरह कमरे से बाहर निकल गया, जबकि मंशा इसके इस खौफनाक और खुले चैलेंज पर पत्थर की मूरत बनी वहीं खड़ी रह गई। कुछ ही देर बाद शादी में जहां मेहमानों की गहमा गहमी थी और निकाह के कागजात के साथ मौजूद था, काजम सुल्तान ने एक जोरदार धमाके के साथ कदम रखा और दूल्हे वालों के सामने जाकर खड़ा हो गया और एक ही जुमले में इनकी फर्जी इज्जत के परखच्चे उड़ा दिए कि मंशा का दिल पहले ही किसी और से जुड़ा हुआ है। अभी दूल्हे वाले इस नागहानी आफत पर हंगामा खड़ा कर ही रहे थे और माहौल सख्त कशीदा हो चुका था कि अचानक 3 साला नन्ही अनाया भीड़ को चीरती हुई आगे बढ़ी और सीधी मंशा के लाल जोड़े से लिपटकर मासूमाना आवाज में पुकार उठी, मम्मा आप मुझे छोड़कर कहाँ जा रही हैं? अनाया का मंशा को सबके सामने मम्मा पुकारना था कि पूरे हाल में सन्नाटा छा गया और दूल्हे का बाप गुस्से से सुर्ख होकर चीख उठा, क्या
आपकी बेटी पहले से शादीशुदा है और इसका एक बच्चा भी है। ये कैसा धोखा है हमारे साथ। तमाम मेहमान एक दूसरे का मुंह तकने लगे और मंशा के कदमों तले से जमीन निकल गई। शादी के हाल में छाया हुआ सन्नाटा इतना गहरा और खौफनाक था कि हर शख्स की सांसें रुकती हुई महसूस हो रही थी। दूल्हे के बाप की धार और इल्जाम पर मंशा की आंखों से बेख्तियारी में आंसू जारी हो गए। इसकी नजरें झुक गईं और वह जमीन में घर जाने को दिल चाह रही थी। जरीन जो कोने में खड़ी ये सारा ड्रामा देख रही थी। इसके चेहरे पर एक जहरीली और फातिहाना मुस्कुराहट फैल गई, क्योंकि वो यही तो चाहती थी कि मंशा सबकी नजरों में जलीलो ख्वार हो जाए और इसका रिश्ता टूट जाए। दूल्हे के रिश्तेदार शदीद गुस्से में मंशा के बाप पर चीख रहे थे और खानदान की इज्जत पल भर में खाक में मिलती नजर आ रही थी। इसी दम काजम सुल्तान के चेहरे पर एक गहरी पुरस्कार मुस्कुराहट उभरी। इसने अपने कोट का बटन बंद किया और एक शहाना वकार के साथ कदम आगे बढ़ाते हुए तमाम मेहमानों के बीचों बीच खड़ा हो गया। काजम की धीमी मगर बर्फ की तरह ठंडी आवाज हाल में गूंजी, अपनी जुबान को संभाल कर बात कीजिए। मंशा पर इल्जाम तराशी करने से पहले ये जान लीजिए कि जिस मासूम बच्ची ने इसे माँ कहा है, इस बच्ची का बाप मैं हूँ। काजम सुल्तान और मंशा का दामन इतना पाक है कि आपका ये पूरा खानदान मिलकर भी इसकी पाकीज़गी पर दाग नहीं लगा सकता। काजम के इस खुल्लम खुला इतराफ पर न सिर्फ दूल्हे वाले बल्कि मंशा के अपने घर वाले भी दंग रह गए। दूल्हे के बाप ने तंजन कहा, तो फिर ये लड़की आपकी बेटी की क्या लगती है? और अगर ये इतनी ही पाक दामन है तो इस हाल में क्या कर रही है? काजम ने अपनी गहरी और गजबनाक आंखें मंशा पर जमाईं और फिर दूल्हे के बाप की तरफ देखकर बेहद इत्मीनान से बोला, ये मेरी बेटी की माँ थी और हमेशा रहेगी। जो रिश्ता तुम लोग तोड़ने का ड्रामा कर रहे हो, इसे मैं अभी और इसी वक्त अपने नाम करने जा रहा हूँ। ये सुनते ही हाल में मौजूद हर शख्स पर जैसे सख्ता तारी हो गया। जरीन का चेहरा लम्हों में जर्द पड़ गया और उसके पांव तले से जमीन निकल गई, क्योंकि इसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि काजम ये कदम उठा लेगा। काजम ने फौरन निकाह ख्वाह को आगे बुलाया और बगैर किसी का इंतजार किए अपना नाम और मंशा का नाम बोलकर निकाह के कागजात पर दस्तखत कर दिए। जबकि मंशा का हाथ कांप रहा था, लेकिन काजम ने इसके लरजते हुए हाथ को अपनी मजबूत गिरफ्त में लेकर जबरदस्ती कलम इसकी उंगलियों में थमा दिया और उसके कान के पास झुककर सरगोशी की। अगर अब जरा सा भी इनकार किया तो याद रखना, मेरी बेटी तुमसे हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। मंशा ने सिसकते हुए कज़ा कदर के इस फैसले को कबूल किया और निकाह के कागजात पर दस्तखत कर दिए। यूं एक ही लम्हे में मंशा, जो किसी और की दुल्हन बनने वाली थी, काजम सुल्तान की मनकूब बन गई। दूल्हे वाले जलील होकर हाथ से निकल गए, जबकि मेहमान चस्के ले लेकर बातें बनाते हुए अपने घरों को लौट गए। रात के पिछले पहर जब काजम मंशा और नन्ही अनाया को लेकर सुल्तान विला में दाखिल हुआ तो हवेली का माहौल खुशी के बजाय एक दर्दनाक मातम की तस्वीर पेश कर रहा था। जरीन जो पहले ही हवेली पहुंच चुकी थी, जैसे ही तीनों ने कदम अंदर रखा वो पागलों की तरह चीखती हुई सामने आ गई और मंशा का हाथ पकड़कर इसे झंझोड़ने लगी। तुम इतनी गिर जाओगी मंशा, तुमने मेरी बेटी को मोहरा बनाकर काजम से निकाह कर लिया। तुम तो हमेशा से मेरी खुशियों की दुश्मन थी। तुमने मेरे शोहर और जायदाद पर कब्जा करने के लिए ये सारा ड्रामा रचाया था। मंशा की आंखों से आंसू बह रहे थे और वह सफाई देने की कोशिश कर रही थी कि काजम ने जरीन का हाथ झटककर मंशा को अपने पीछे कर लिया और इंतहाई सर्द लहजे में बोला, जरीन अपने होश संभालो और याद रखो कि तुम इस घर से 3 साल पहले अपनी मर्जी से तलाक लेकर गई थी। अब तुम इस हवेली में सिर्फ एक मेहमान की हैसियत से हो और मंशा अब इस हवेली की मालकन और मेरी। मंशा लाल जोड़े में लिपटी इसी तरह फर्श पर बैठी अपने मुकद्दर के लिखे पर आंसू बहा रही थी। इसके कानों में अभी भी काजम के वो सर्द और तलख अल्फाज गूंज रहे थे जिसने कमरे से जाते हुए कहे थे। वो जानती थी कि काजम ने ये कदम सिर्फ अपनी बेटी अनाया की खातिर और खानदान के नाम नहाद इज्जत बचाने के लिए उठाया है, लेकिन इस रिश्ते में जो जहर अब घुल चुका था इसका असर मंशा के मासूम वजूद को लम्हे ब लम्हा तोड़ रहा था। मंशा ने खुद को संभालने की कोशिश की और आहिस्ता से उठी। इसने ड्रेसिंग टेबल के आईने में अपने जर्द चेहरे और आंसुओं से भीगी हुई आंखों को देखा और इसका दिल चाह रहा था कि वो इस दुल्हन के लिबास को उतार कर फेंक दे जो इसके लिए किसी सजा का पैराहन बन चुका था। दूसरी तरफ हवेली के दाएं हिस्से में वाक़ जरीन का कमरा जलती हुई आग का मंजर पेश कर रहा था। जरीन गुस्से से पागल होकर कमरे में रखे शो पीस और शीशे के बर्तन उठा उठाकर दीवारों पर मार रही थी। इसका सांवला चेहरा नफरत और हसरत से सुर्ख हो चुका था और वो खुद से बातें करते हुए पागलों की तरह बड़बड़ा रही थी।
मंशा, तुमने मेरी जगह लेने की हिम्मत कैसे की? तुम एक मासूम और सीधी सादी लड़की बनकर इस घर की मालकिन बन बैठोगी और मैं खामोशी से देखती रहूंगी? कभी नहीं। मैं तुम्हें इस हवेली में सुकून का एक सांस भी नहीं लेने दूंगी। अगर ये हवेली और काजम सुल्तान मेरा ना हो सका तो मैं इसे तुम्हारा भी नहीं होने दूंगी। जरीन के जहन में एक शैतानी मंसूबा बनने लगा। वो अच्छी तरह जानती थी काजम एक बेहद खुददार और शक की हद तक हसास इंसान है। अगर काजम के दिल में मंशा के किरदार के खिलाफ कोई एक छोटा सा बीज बो दिया जाए तो इस रिश्ते को जलाकर राख कर देगा। सुबह का सूरज निकल चुका था मगर सुल्तान विला में रोशनी की बजाय एक अजीब सी सर्द महरी फैली हुई थी। मंशा ने रात भर जागने के बाद सुबह जल्दी उठकर अनाया का दूध तैयार किया और इसे तैयार करने के लिए इसके कमरे में गई। मासूम अनाया जैसे ही बेदार हुई इसने मंशा को अपने पास देखकर खुशी से इसकी गर्दन में बाहें डाल दी और कहने लगी, मम्मा आप अब हमेशा मेरे साथ रहोगी ना? बाबा कह रहे थे अब आप कहीं नहीं जाओगी। मंशा के दिल में एक दर्द की लहर उठी। इसे अनाया के माथे पर प्यार किया और इसे अपने सीने से लगा लिया, मगर वो ये नहीं जानती थी कि काजम कमरे के दरवाजे पर खड़ा इन दोनों को देख रहा है। काजम के चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, लेकिन इसकी गहरी निगाहें मंशा की हर एक हरकत को नाप रही थी। काजम अंदर दाखिल हुआ तो इसकी आहट सुनकर मंशा फौरन खड़ी हो गई और अपनी नजरें नीचे कर लीं। काजम ने अनाया को गोद में उठाया और मंशा को मुखातब किए बगैर सर्द लहजे में बोला, अनाया को नाश्ता करवाकर डाइनिंग टेबल पर भेज दो और याद रहे आज घर में बाबा जानी और बाकी रिश्तेदार आने वाले हैं। मुझे वहाँ तुम्हारे चेहरे पर ये गम के साए नजर नहीं आने चाहिए। मंशा ने सिर्फ सर हिलाया और कोई जवाब नहीं दिया। जब मंशा नाश्ते की ट्रे लेकर डाइनिंग हॉल में पहुंची तो वहां जरीन पहले से मौजूद थी और काजम के साथ बैठकर बातों का जाल बुन रही थी। जरीन ने मंशा को देखते ही एक जहरीली मुस्कुराहट के साथ काजम की तरफ रुख किया और ऊंची आवाज में बोलने लगी, काजम मुझे वाकई ताज्जुब होता है कि मंशा इतनी अच्छी अदाकारी कैसे कर लेती है। तुम जानते हो 3 साल पहले जब मैं तुमसे अलग हुई थी तो यही मंशा जो मुझे कहती थी कि काजम तुम्हारी कदर नहीं करता, तुम्हें अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से जीनी चाहिए, आज मुझे समझ आ रहा है कि वो दरअसल मुझे तुम्हारी जिंदगी से निकालकर खुद इस हवेली की मलकियत हासिल करना चाहती थी। इसने 3 साल तक अनाया को भी इसीलिए इस्तेमाल किया ताकि वो तुम्हारी हमदर्दी हासिल कर सके। इस मासूम सूरत के पीछे जायदाद की भूखी औरत छुपी है काजम। जरीन के इन जहर अल्फाज ने डाइनिंग हॉल में बम फोड़ दिया। मंशा के हाथ से चाय की प्याली छूटते छूटते बची। इसका रंग बिल्कुल फक हो गया और इसने तड़प कर कहा, आप ही खुदा के लिए ऐसा झूठ मत बोलें। मैंने कभी आपको काजम साहब के खिलाफ नहीं भड़काया। मैंने तो अनाया को सिर्फ इसलिए संभाला क्योंकि वो मेरी बहन की बेटी थी। मगर जरी ने बात काटते हुए काजम की तरफ देखा और बोली, देखा काजम, अब ये सफाइयां देगी, लेकिन सच्चाई यही है कि इसकी नीयत शुरू से खराबी पर मबनी थी। इसने कल की शादी का ड्रामा भी सिर्फ तुम्हारी तवज्जो हासिल करने के लिए रचाया था ताकि तुम मजबूरी में इससे निकाह कर लो। काजम के चेहरे के तासुरात लम्हा ब लम्हा सख्त और खौफनाक होते जा रहे थे। इसने डाइनिंग टेबल पर इतनी जोर से हाथ मारा कि बर्तन झनझना उठे। इसकी आंखों में एक शदीद तूफान उमड़ आया और इसकी गजबनाक निगाहें मंशा के कपकपाते हुए वजूद पर जम गईं। काजम ने जरीन की बातों पर बज़ाहिर कोई तबसरा नहीं किया, मगर इसका चुप रहना मंशा के लिए 1000 मौत से ज्यादा भयानक था। इससे मंशा को घूरते हुए एक इंतहाई सर्द और तलख लहजे में कहा, मंशा अपने कमरे में जाओ और खामोशी से बैठो, मुझे तुम्हारी कोई सफाई नहीं सुननी। मंशा आंसू बहाती हुई अपने कमरे की तरफ भागी, जबकि जरीन के चेहरे पर एक शातिराना फतह का एहसास नुमाया था। जब जरीन के कमरे से बाहर निकलते ही इसका फोन बजा। दूसरी तरफ से एक नापेद और पुरस्कार शख्स की आवाज आई जो जरीन को धमकी दे रहा था कि सुल्तान जरीन, अगर तुमने मुझे मेरा बाकी हिस्सा ना दिया तो मैं काजम सुल्तान को वो 3 साल पुरानी तस्वीरें और खतूत भेज दूंगा जिनसे ये साबित हो जाएगा कि 3 साल पहले तुमने तलाक कैसा मंसूबा कर ली थी और इसमें कौन कौन शामिल था। जरीन के हाथों से फोन छूटने लगा और उसका सांस अटक गया। वो नहीं जानती थी कि हवेली के एक अंधेरे कोने में खड़ा काजम का बाएतमाद मुलाजिम ये तमाम बातें सुन रहा था। हवेली की राहदारियों में रात की स्याही एक बार फिर अपने पंजे गाड़ चुकी थी, मगर मंशा के लिए ये रात गुजरते हर लम्हे के साथ ज्यादा भयानक होती जा रही थी। कमरे का माहौल इतना साकत और बोझल था कि मंशा की हल्की सी सिसकी भी दीवारों से टकराकर वापस आ रही थी। वो ड्रेसिंग टेबल के पास जमीन पर बैठी ज़ारो कतार हो रही थी, जबकि इसके दिल में एक ही सवाल बार बार उठ रहा था कि जिस बहन की खातिर इसने अपनी खुशियां कुर्बान कर दी, वही बहन इसके दामन पर इतने घिनौने दाग लगाने पर क्यों तुली हुई है। इसी असना में कमरे का बाहरी दरवाज़ा एक बार फिर झटके से खुला और काजिम सुल्तान अंदर दाखिल हुआ। इसका कोट इसके हाथ में था और शर्ट के ऊपर वाले बटन खुले हुए थे।
اس کے چہرے پر تھکن اور شدید غصے کی لکیریں واضح تھیں۔ کاظم نے دروازہ اندر سے لاک کیا اور اپنے وزنی قدم اٹھاتا ہوا سیدھا منشا کے قریب آ کر رک گیا۔ اسے منشا کا بازو اتنی سختی سے پکڑا کہ منشا کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی اور کاظم نے اسے ایک ہی جھٹکے سے کھڑا کر دیا۔ کاظم کی سرخ اور خونخوار آنکھیں منشا کے آنسوؤں سے تر چہرے کو گھور رہی تھیں۔ اس نے اپنے گہرے اور گمگیر لہجے میں کہا، زرین جو کہہ رہی تھی کیا اس میں 1% بھی سچائی ہے منشا؟ کیا تم نے میرے اور اس کے رشتے کے درمیان واقعی زہر گھولا تھا تاکہ تم اس حویلی کی مالکن بن سکو؟ منشا نے تڑپ کر کاظم کے ہاتھ پر اپنا دوسرا ہاتھ رکھا اور التجا کرتے ہوئے بولی، خدا کے لیے کاظم صاحب مجھ پر اتنا بڑا الزام مت لگائیں۔ میں قسم کھاتی ہوں میں نے کبھی زرین آپی کو آپ کے خلاف نہیں بھڑکایا۔ میں تو خود اس گھر سے دور رہنا چاہتی تھی۔ میں تو شادی کر کے کہیں اور جا رہی تھی۔ آپ ہی مجھے واپس لائے ہیں۔ کاظم نے اس کا بازو جھٹک دیا اور ایک تلک دردناک مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ہاں میں تمہیں لایا ہوں، لیکن یہ مت سمجھنا یہ تمہاری جیت ہے۔ میں تمہیں اس گھر میں لایا ہوں تاکہ تم سے اس بات کا حساب لے سکوں جو تم نے پچھلے 3 سالوں میں میرے ساتھ اور میری بیٹی کے ساتھ کی ہے۔ کاظم نے اس کے بالکل قریب ہوتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تم نے مجھ سے کہا تھا نا کہ نکاح کر لیں، تو سنو، تم میری بیوی بن تو چکی ہو، لیکن میری بیوی کا اصلی مقام اور اس کا سچ تمہیں تب معلوم ہوگا جب میں تمہاری روح کی گہرائیوں میں اتر کر تم سے ایک ایک لمحے کا حساب لوں گا۔ تمہیں میری بیٹی کی ماں کی تمام ذمہ داریاں نبھانی ہوں گی، مگر میری محبت یا نرمی کا ایک قطرہ بھی تمہیں نصیب نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر کاظم نے اسے بستر پر دھکیلا اور خود دوسرے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ منشا فرش پر گر کر سسکتی رہی۔ لیکن دوسری طرف حویلی کے خفیہ کونے میں ملازم سلیم، جس نے زرین کی کال سنی تھی، وہ کاظم کے اسٹڈی روم کی طرف بڑھ رہا تھا تاکہ اسے اس بلیک میلر کا سچ بتا سکے۔ مگر جیسے ہی سلیم نے اسٹڈی روم کے قریب قدم رکھا، اچانک پیچھے سے زرین نمودار رہی۔ اس نے ایک بھاری گلدان سلیم کے سر پر دے مارا۔ سلیم بے ہوش ہو کر گر پڑا اور زرین نے خون میں لت پت سلیم کی جیب سے وہ فون نکال لیا جس میں زرین کی کال کی ریکارڈنگ موجود ہو سکتی تھی۔ زرین کے چہرے پر ایک خوفناک مسکراہٹ آئی۔ اس نے سلیم کے جسم کو وہیں ڈیکوریشن کے پیچھے چھپا دیا اور سارا الزام منشا پر ڈالنے کا ایک نیا اور بھیانک پلان سوچنے لگا۔ صبح کا سورج سلطان ولا پر طلوع ہوا تو فضا میں معمول کی چہل پہل کی بجائے ایک خوفناک سنسنی اور تنایا چھایا ہوا تھا۔ منشا نے رات بھر جاگنے کے بعد اپنے سوکھ اور سوجے ہوئے چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھویا اور خود کو سنبھال کر انایا کے کمرے میں پہنچی۔ ننھی انایا بستر پہ بیٹھی کھلونوں سے کھیل رہی تھی۔ جیسے اس نے منشا کو دیکھا، اس کا معصوم چہرہ کھل اٹھا اور وہ دوڑ کر منشا کی گود میں آ گری اور بولی، مما آپ رات کو میرے پاس کیوں نہیں سوئیں؟ بابا تو رات کو بہت غصے میں تھے، کیا وہ آپ کو ڈانٹ رہے تھے؟ منشا نے دل میں اٹھتے ہوئے درد کے طوفان کو چھپایا اور انایا کے سنہرے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی، نہیں بابا غصے میں نہیں تھے میری جان، وہ بس تھوڑے تھکے ہوئے تھے۔ اب آپ جلدی سے ناشتہ کر لو، پھر ہم پارک چلیں گے۔ منشا کے اس خلوص اور ممتا کو کاظم دروازے کے باعث سے خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ کاظم کا دل ایک لمحے کے لیے پگھلنے لگا۔ اس نے سوچا، کیا واقعی اتنی معصوم اور شفقت سے بھری لڑکی اتنی شاطر ہو سکتی ہے جتنی زرین بتا رہی ہے؟ کاظم کے دل میں پہلی بار شک کی ایک دراڑ پڑی، مگر یہی وہ وقت تھا جب حویلی میں ایک نیا طوفان کھڑا ہونے والا تھا۔ نیچے حال میں اچانک چیخو پکار کی آوازیں آنے لگیں۔ کاظم اور منشا فوراً نیچے بھاگے۔ نیچے جا کر انہوں نے دیکھا کہ حویلی کا ملازم سلیم زخمی حالت میں نیچے پڑا تھا اور اس کے سر سے خون بہہ رہا تھا، جبکہ زرین ڈرامائی انداز میں ہاتھ جوڑ کر کاظم کے سامنے کھڑی چیخ رہی تھی، کاظم دیکھو تمہاری نئی بیوی کا کارنامہ۔ سلیم صاحب ناشتے کی ٹرے لے کر منشا کے کمرے کی طرف جا رہے تھے تو اس نے سلیم پر حملہ کر دیا، کیونکہ سلیم نے منشا کو رات کو کسی انجان شخص سے فون پر باتیں کرتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ منشا کا رنگ زرد ہو گیا اور اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ چیخ کر بولی، آپی خدا کا خوف کرے، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں تو اپنے کمرے سے باہر بھی نہیں نکلی اور نہ ہی میں نے کسی سلیم کو دیکھا۔ مگر زرین نے فوراً سلیم کی طرف اشارہ کیا اور بولی، کاظم اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو سلیم کی جیب دیکھو، اس کی جیب میں وہ کاغذ کا ٹکڑا ہے جس پر اس شخص کا نمبر لکھا ہے جس سے منشا باتیں کر رہی تھی۔ کاظم آگے بڑھا، اس نے سلیم کی جیب سے وہ کاغذ نکالا جس پر ایک فون نمبر لکھا تھا۔ کاظم نے وہ نمبر ملا کر اپنے کان سے لگایا اور جیسے ہی دوسری طرف سے فون اٹھایا، ایک مردانہ آواز آئی، ہاں منشا کام ہو گیا؟ کاظم کو پتا تو نہیں چلا؟ کاظم کی آنکھوں میں ایک دم خون اتر آیا۔ اس نے فون زور سے زمین پر مارا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ کاظم نے آگے بڑھ کر منشا کا گلا پکڑ لیا اور اسے دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ اسی غضبناک آواز گونجی، تم اتنی گر جاؤ گی منشا؟ نکاح کے اگلے ہی دن تم میرے ہی گھر میں بیٹھ کر کسی اور کے ساتھ مل کر ڈرامہ رچا رہی ہو۔ منشا کا سانس
رکنے لگا تھا اور وہ صرف آنکھوں سے التجا کر رہی تھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ زرین نے اپنے بلیک میلر کے ساتھ مل کر وہ فون کا ڈرامہ تیار کیا تھا تاکہ کاظم منشا کو ہمیشہ کے لیے اپنے دل سے نکال پھینکے۔ دیوار سے لگی منشا کا سانس گھٹنے لگا۔ کاظم کے ہاتھوں کی سختی اس کی گردن پر بڑھتی جا رہی تھی اور اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا۔ منشا کی آنکھوں سے بہتے آنسو کاظم کے ہاتھوں پر گرے، مگر کاظم کی آنکھوں میں اس وقت صرف اور صرف زرین کے بوئے ہوئے شک کی آگ بھڑک رہی تھی۔ اسی خوفناک اور تناؤ سے بھرے ماحول میں اچانک اوپر کی منزل سے ننھی عنایا کی دل دہلا دینے والی چیخ گونجی، مما، بابا بچاؤ! عنایا کی آواز سنتے ہی کاظم کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی اور منشا کھانستے ہوئے نیچے فرش پر گر پڑی۔ کاظم اور منشا دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھے بغیر پاگلوں کی طرح اوپر کی منزل کی طرف لگا دی دوڑ۔ جب عنایا کے کمرے میں پہنچے تو منظر دیکھ کر دونوں کے دل دہل گئے۔ عنایا بستر سے نیچے گری ہوئی تھی اور اس کا پورا جسم شدید بخار سے تپ رہا تھا اور سنسنی خیز انداز میں کانپ رہی تھی۔ کاظم نے فوراً آگے بڑھ کر عنایا کو اپنی گود میں اٹھایا۔ اس کی نبض مدھم چل رہی تھی۔ زرین بھی ڈرامائی انداز میں پیچھے پیچھے کمرے میں داخل ہوئی، مگر مچ کے آنسو بہاتے ہوئے چیخنے لگی، میری بچی! کاظم، دیکھا تم نے؟ یہ سب اس منشا کی منحوس قدموں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس نے میری بیٹی پر نظر لگا دی۔ مگر منشا نے زرین کی بات کو بالکل نظر انداز کیا اور عنایا کی حالت دیکھ کر اپنے تمام دکھ درد بھول گئی۔ اس نے فوراً آگے بڑھ کر عنایا کے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور کاظم کی طرف دیکھ کر تڑپتی ہوئی آواز میں بولی، کاظم صاحب، باتیں بنانے کا وقت نہیں، عنایا کو شدید دوڑا پڑ رہا ہے، اسے فوراً ہسپتال لے کر چلیں۔ کاظم نے بغیر ایک لمحہ ضائع کیے عنایا کو اپنے سینے سے لگایا اور ہسپتال کی طرف بھاگا۔ منشا بھی اپنے بہتے آنسوؤں کو پوچھے بغیر ننگے پاؤں اس کے پیچھے بھاگی۔ زرین نے انہیں روکنے کی کوشش کی، لیکن کاظم نے اس کی ایک نہ سنی۔ ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں عنایا کو اندر لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے اس کی حالت کو بے حد نازک قرار دیا۔ کاظم وارڈ کے باہر بے چینی سے چکر کاٹ رہا تھا۔ اس کی خودداری اور غصہ بیٹی کی زندگی کے سامنے دم توڑ رہا تھا۔ منشا وارڈ کے باہر کانٹنے والے بینچ پر بیٹھ کر رو رو کر عنایا کی زندگی کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر باہر نکلے اور ان کے چہرے پر تشویش کی لکیریں تھیں۔ ڈاکٹر نے کاظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مسٹر کاظم، بچی کو شدید انفیکشن ہوا ہے اور اسے فوری طور پر ایک مخصوص بلڈ گروپ کے خون کی ضرورت ہے جو اس وقت ہمارے بلڈ بینک میں دستیاب نہیں۔ اگر اگلے 1 گھنٹے میں خون نہ ملا تو بچی کی جان کو شدید خطرہ ہے۔ زرین، جو ابھی ہسپتال پہنچی تھی، فوراً پیچھے ہٹ گئی اور ڈرامہ رچانے لگی، اسے تو سوئی سے بھی ڈر لگتا ہے، اس کا بلڈ گروپ بھی میچ نہیں کرتا۔ لیکن اسی وقت منشا آگے بڑھی اور ڈاکٹر سے التجا کرتے ہوئے بولی، ڈاکٹر صاحب، میرا بلڈ گروپ ٹیسٹ کیجیے، عنایا میری بیٹی ہے، اب میرا سارا خون لے لیں لیکن میری بچی کو بچا لیں۔ ڈاکٹر نے فوراً منشا کا بلڈ ٹیسٹ کیا اور معجزاتی طور پر اس کا بلڈ گروپ عنایا سے بالکل میچ کر گیا۔ منشا نے بغیر کسی خوف کے اپنا خون عنایا کے لیے دیا۔ خون دینے کی وجہ سے منشا کا اپنا رنگ زرد پڑ گیا اور اسے شدید چکر آنے لگے، مگر اس کے چہرے پر عنایا کی زندگی بچ جانے کا ایسا اطمینان تھا جسے دیکھ کر کاظم اندر تک ہل کر رہ گیا۔ جب ڈاکٹر نے باہر آ کر کاظم کو بتایا کہ آپ کی بیوی بر وقت خون دینے کی وجہ سے آپ کی بیٹی کی جان بچ گئی اور واقعی وہ ایک سچی ماں ہے، تو کاظم کی نگاہیں شرمندگی اور گہری کشمکش سے منشا پر جم گئیں۔ کاظم نے دیکھا منشا کمزوری کی وجہ سے بینچ پر نڈال پڑی تھی، مگر اس کی نظریں صرف عنایا کے کمرے کے دروازے پر تھیں۔ زرین کا چہرہ حسرت سے جل رہا تھا کیونکہ اس کا بنایا ہوا ہر تیر خالی جا رہا تھا۔ کاظم آہستہ آہستہ منشا کے پاس آیا اور اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ منشا سے اپنے رویے کی معافی مانگے۔ عنایا کو ہسپتال سے ڈسچارج کر کے سلطان ولا واپس لے آیا گیا۔ منشا خود نڈال ہونے کے باوجود ایک پل کے لیے بھی عنایا کے سرہانے سے نہ ہٹی۔ وہ خود دوائیاں بھول جاتی، مگر عنایا کو وقت پر دوا دینا اور اس کا پٹی بدلنا منشا کی پہلی ترجیح تھی۔ کاظم اسٹڈی روم میں بیٹھا کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں مسلسل ڈاکٹر کے الفاظ، منشا کا وہ کمزور مگر جذبات سے بھرا چہرہ گھوم رہا تھا۔ کاظم کے اندر کا انسان چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ جو عورت کسی بچے کی جان بچانے کے لیے اپنا خون بہا سکتی ہے، وہ اتنی سنگ دل یا شاطر نہیں ہو سکتی۔ اگلی شام سلطان ولا میں کاظم کے والد کی طرف سے عنایا کی صحت یابی اور کاظم و منشا کے نکاح کی خوشی میں ایک مختصر خاندانی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ کاظم نے خود منشا کے لیے ایک بے حد خوبصورت اور نفیس کپڑوں کا جوڑا بھیجا۔ جب منشا وہ جوڑا پہن کر اور ہلکا سا میک اپ کر کے کمرے سے باہر نکلی تو پورا حال اس کی سادہ مگر سحر انگیز خوبصورتی سے روشن ہو گیا۔ کاظم جو مہمانوں سے بات کر رہا تھا، منشا کو دیکھتے ہی بالکل ساکت ہو گیا۔ ان دونوں کی نظریں آپس میں ملی اور ماحول میں ایک عجیب سا دلکش رومانوی سحر طاری ہو گیا۔ کاظم کی گہری نگاہیں منشا کی ہر ادائی کا پیچھا کر رہی تھیں، جس سے منشا کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اس کے گالوں پر حیا کی سرخی چھا گئی۔ زرین جو ایک کونے میں کھڑی یہ سب دیکھ رہی تھی، غصے سے تلملا اٹھی۔
اس نے دیکھا کاظم کا سخت رویہ اب منشا کے لیے نرمی اور امان میں بدل رہا ہے۔ زرین نے فوراً منشا کے قریب جا کر اس کا راستہ روکا اور زہر آلود لہجے میں بولی، تم کیا سمجھتی ہو منشا؟ تھوڑا سا خون دیکھ کر تم نے کاظم کا دل جیت لیا، یہ صرف اس کا ترس ہے تم پر۔ کاظم سلطان کبھی ایک ایسی لڑکی سے محبت نہیں کر سکتا جس پر بے وفائی کا داغ لگا ہو، تو میری جگہ کبھی نہیں لے سکتی ہو۔ منشا نے اس بار ڈرنے کی بجائے زرین کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور بے حد سنجیدگی سے کہا، زرین آپی، میں نے یہاں کسی کی جگہ لینے کی کوشش کبھی نہیں کی۔ کاظم صاحب کی عزت اور عنایا کی محبت میری کل کائنات ہے، اور اب میں اپنے اس رشتے پر کسی کو داغ نہیں لگانے دوں گی۔ منشا کا یہ روپ دیکھ کر زرین دنگ رہ گئی۔ تقریب ختم ہونے کے بعد رات کے پچھلے پہر جب منشا اپنے کمرے میں جا کر ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے زیورات اتار رہی تھی، تبھی کاظم خاموشی سے کمرے میں داخل ہوا۔ کاظم نے اندر سے دروازہ لاک کیا اور آہستہ آہستہ منشا کی طرف بڑھا۔ منشا نے شیشے میں کاظم کو اپنے قریب آتے دیکھا تو اس کی سانس رکنے لگا۔ کاظم نے منشا کے بالکل پیچھے کھڑے ہو کر اس کے شانے پر ہاتھ رکھا اور ڈریسنگ کے شیشے میں ہی منشا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بے حد گہرے اور رومانوی لہجے میں کہا، تم نے آج میری بیٹی کو ایک نئی زندگی دی ہے منشا، اور شاید مجھے بھی۔ منشا کا دل اتنی زور سے دھڑکا کہ اسے اپنی دھڑکن کاظم کو سنائی دینے کا خوف ہونے لگا۔ کاظم نے منشا کا رخ اپنی طرف موڑا اور اس کے چہرے پر آئی زلفوں کو نرمی سے پیچھے کرتے ہوئے کہا، میں نہیں جانتا کہ تمہارے ماضی کا سچ کیا ہے، لیکن تمہاری آنکھوں میں مجھے جو خلوص نظر آتا ہے وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ ان دونوں کے بیچ فاصلے سمٹنے لگے اور پہلی بار ان کے درمیان ایک بے حد خوبصورت اور رومانوی لمحات کا آغاز ہو رہا تھا۔ لیکن ٹھیک اسی لمحے جب کاظم منشا کے لرزتے ہوئے ہونٹوں کے قریب جھک رہا تھا، حویلی کے باہر زوردار بارش کی گرج کے ساتھ زرین نے اپنے کمرے کا دروازہ زور سے کٹکھٹایا اور چیختی ہوئی بولی، کاظم، جلدی باہر آؤ، پولیس آئی ہے اور وہ منشا کے خلاف وارنٹ لائی ہے۔ یہ سنتے ہی کاظم اور منشا دونوں پر سکتہ داری ہو گیا۔ بارش کے خوفناک طوفان میں سلطان ولا کا پورا ہر پولیس کی گاڑیوں کی لال بتیوں کی زرد اور لال روشنی سے نہا چکا تھا۔ رات کے اندھیرے میں دروازے کی گھنٹی نہیں بلکہ ایک اداس طوفان دستک دے رہا تھا۔ زرین کی چیخو پکار سن کر کاظم نے انتہائی ناگواری سے اپنے اور منشا کے درمیان پھیلی رومانوی قربت کو سمیٹا اور تیزی سے قدم بڑھاتا ہوا حال میں آیا۔ منشا کا وجود غصے اور خوف سے کانپ رہا تھا۔ وہ اپنے دوپٹے کو سمیٹتی ہوئی کاظم کے پیچھے پیچھے چلی آئی۔ حال کے بیچوں بیچ دو پولیس اہلکار اور ایک لیڈی کانسٹیبل کھڑے تھے۔ انسپیکٹر نے آگے بڑھ کر کاظم کی طرف ایک کاغذ کا ٹکڑا بڑھایا اور سنجیدہ لہجے میں کہا، مسٹر کاظم سلطان، ہمیں معذرت ہے کہ اس وقت آنا پڑا، مگر منشا سلطان کے خلاف سنگین نوعیت کا پرچہ درج ہوا۔ ان پر الزام ہے کہ انہوں نے ایک نجی بینک سے جعلی دستاویز کے ذریعے لاکھوں روپے کا فراڈ کیا ہے، اور وہ رقم ایک ایسے شخص کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوئی ہے جو خطرناک مجرمانہ پس منظر رکھتا ہے۔ یہ سننا تھا کہ منشا کا جیسے دم ہی گھٹ گیا۔ اس کے قدم لڑکھڑاتے ہوئے اس نے دیوار کا سہارا لیا۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، میں نے کبھی کسی بینک سے کوئی رقم نہیں نکلوائی، یہ سب غلط ہے کاظم صاحب۔ منشا نے تڑپ کر کاظم کے ہاتھ کو تھامنے کی کوشش کی، مگر ٹھیک اسی لمحے زرین آگے بڑھی اور انتہائی مکاری سے بولی، کاظم، میں تمہیں کب سے یہی سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، یہ معصوم چہرہ بنا کر گھومنے والی لڑکی تمہاری دولت کو دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے۔ یہ اس فراڈ کے ذریعے تمہیں بلیک میل کرنے والے شخص کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ کاظم کے چہرے کا زاویہ پل بھر میں بدل گیا اور وہ رومانوی نرمی جو چند لمحے پہلے اس کی گہری آنکھوں میں تیر رہی تھی، ایک بار پھر برف کی طرح جم گئی۔ اس کی آنکھوں میں ایک شدید شکوک اور غم کا طوفان ابھر آیا۔ اس نے پولیس اہلکار کی طرف دیکھا اور انتہائی سخت لہجے میں کہا، انسپیکٹر، اب اپنا کام کیجیے، لیکن یاد رہے کہ منشا سلطان ابھی صرف نامزد ہوئی ہیں۔ اگر الزام غلط ثابت ہوا تو اس کی قیمت آپ کے لیے ادا کرنا مشکل ثابت ہو جائے گی۔ پولیس والے منشا کو اپنے ساتھ لے جانے لگے۔ معصوم منشا بار بار پیچھے مڑ کر کاظم کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے آنسو کاظم کے ضبط کو آزما رہے تھے، مگر کاظم اپنے لب بھینچے خاموش کھڑا رہا۔ زرین کے چہرے پر ایک زہریلی اور شاطرانہ مسکراہٹ تھی۔ اس نے خاموشی سے اپنے فون کا میسج چیک کیا جس میں اس کے بلیک میلر نے لکھا تھا، کام ہو گیا زرین، تم نے منشا کو فریم کر دیا، اب کاظم اسے زندگی بھر معاف نہیں کرے گا۔ مگر زرین کو یہ معلوم نہیں تھا کاظم اتنی آسانی سے ٹوٹنے والا انسان نہیں تھا۔ اسے فوراً اپنے وکیل کو فون ملا کر منشا کی ضمانت کے احکامات جاری کروائے۔
رات کی آخری پہر جب منشا تھانے سے رہا ہو کر واپس حویلی پہنچی تو حویلی کے دروازے پر زرین نے کاظم کے کان بھرنے کا مکمل کام کر لیا تھا۔ زرین نے 3 سال پرانے کچھ خطوط ایک جعلی آڈیو کلپ کاظم کے سامنے رکھ دیا، جس میں منشا کی آواز سے مشابہ ایک عورت کی آواز یہ کہہ رہی تھی، میں کاظم سلطان کو اس طرح تباہ کروں گی کہ وہ زرین کو بھول کر میرے قدموں میں آ گرے گا۔ کاظم کا ذہن اب شدید شک کی آگ میں جل رہا تھا۔ جب منشا تھکی ہار کر کمرے میں داخل ہوئی تو کاظم نے اسے دیکھے بغیر دروازہ زور سے بند کر دیا اور کمرے میں ایک ہولناک خاموشی چھا گئی۔ صبح کا آفتاب طلوع ہوا مگر سلطان ولا میں جیسے روشنی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ منشا کا سارا جسم تھکن اور ذہنی حیثیت سے ٹوٹ رہا تھا۔ جب وہ صبح کاظم کے لیے چائے لے کر اسٹڈی روم کی طرف گئی تو اس کے قدموں میں من وزنی زنجیریں محسوس ہو رہی تھیں۔ اس نے ہمت جمع کی اور ہلکی سی دستک دے کر اسٹڈی روم کا باہری دروازہ کھولا۔ کاظم اسٹڈی روم کی مرکزی ریوالونگ چیئر پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے وہی پرانے خطوط اور جعلی فائلیں اور آڈیو کیسٹ رکھی تھی۔ اس کی رنگت غصے اور بے خوابی سے بالکل سیاہ پڑ چکی تھی اور اس کی گہری نین غضبناک نظروں سے منشا کو گھور رہے تھے۔ منشا نے چائے کا کپ ٹیبل پر رکھا اور دھیمی آواز میں بولی، کاظم صاحب، آپ نے رات سے کچھ نہیں کھایا، چائے پی لیجئے۔ کاظم نے ایک جھٹکے سے چائے کا کپ اٹھایا اور اسے دیوار پر دے مارا۔ چینی کا کپ سینکڑوں میں چکنا چور ہو گیا اور گرم چائے کے چھینٹے منشا کے لباس پر پڑے۔ منشا خوف سے 2 قدم پیچھے ہٹی۔ کاظم اپنی کرسی سے اٹھا اور ایک خونخوار شیر کی طرح منشا پر جھپٹا۔ اس نے منشا کو کندھوں سے سختی سے دبوچ لیا اور اسے گھسیٹتے ہوئے اسٹڈی روم کے ایک اندھیرے کونے کی طرف لے گیا جہاں ایک پرانا لکڑی کا کمرہ تھا۔ کاظم کی گریزدار آواز پورے اسٹڈی روم میں گونجی، منشا، میں نے تم پر اعتبار کرنے کی غلطی کی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ تم میری بیٹی کی سچی ماں ہو، مگر تم تو میری پیٹھ میں چرا گھونپنے والی سانپ نکلی۔ منشا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ وہ روتے ہوئے بولی، خدا کے لیے کاظم صاحب، مجھے بتائیں تو صحیح کہ میرا قصور کیا ہے؟ میں نے ایسا کیا کر دیا؟ کیا مجھے اتنی شدید نفرت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کاظم نے وہ جعلی آڈیو ریکارڈنگ اور پرانے خطوط منشا کے منہ پر دے مارے اور غضبناک لہجے میں چیخا، یہ دیکھو، یہ تمہاری آواز ہے نا؟ تم 3 سال پہلے سے زرین اور میرے رشتے کے خلاف سازشیں کر رہی تھی۔ تم نے اس بینک سے رقم نکلوا کر اس گنڈے کو دی تاکہ وہ میرے بزنس پر حملہ کر سکے۔ تو مجھے تباہ کرنا چاہتی تھی نا؟ منشا نے جب وہ خطوط دیکھے اور وہ ریکارڈنگ سنی تو اس کے پاؤں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ اس کی اپنی بہن اس کے خلاف اتنی بڑی اور منظم سازش تیار کی تھی کہ کوئی بھی انسان ہوتا تو شک کا شکار ہو جاتا۔ منشا نے روتے ہوئے کاظم کے ہاتھ جوڑ لیے، کاظم صاحب، میں قسم کھاتی ہوں یہ آواز میری نہیں، یہ ہاتھ کا لکھا ہوا خط میرا نہیں۔ آپ کسی لیبارٹری سے اس کی جانچ کروا لیں، خدا کے لیے مجھ پر سگی بہن کا بھیجا ہوا زہر نہ تھوپیں۔ مگر کاظم اس وقت شدید غصے اور جذباتیت کا شکار تھا۔ شک کا ناگ اس کے دل میں دنگل مچا رہا تھا۔ اس نے منشا کو اس اندھیرے چھوٹے کمرے کے اندر دھکیلا اور زہریلے لہجے میں بولا، تمہارا سچ اب تبھی نظر آئے گا جب میں خود اس کی تہہ تک پہنچوں گا۔ تب تک تم اسی کمرے میں بند رہوگی اور اپنے گناہوں کا حساب دوگی۔ کاظم نے باہر سے کنڈی لگا دی اور تالا جڑ دیا۔ منشا اندھیرے کمرے میں بند دروازے کو پیٹتی رہی اور زاروں قطار ہوتی رہی، کاظم صاحب دروازہ کھولے، میری بات سنیں۔ دوسری طرف کاظم نے اسٹڈی روم سے باہر نکل کر اپنے سب سے قابل اعتماد گارڈ اور نجی تفتیش کار کو بلا لیا۔ کاظم بے شک غصے میں تھا مگر اس کے اندر کا سلجھا ہوا بزنس مین اور انسان جانتا تھا کہ غصے میں کیے گئے فیصلے نقصان دہ ہوتے ہیں۔ اسے اپنے تفتیش کار کو وہ ریکارڈنگ اور خطوط دیتے ہوئے کہا، اس آڈیو کی وہ فورنزک کروائیے اور زرین کا پچھلے 6 ماہ کا تمام فون کال ڈیٹا مجھے شام سے پہلے چاہیے۔ اسٹور روم کی سنسان اور نمدار تاریکی میں منشا کا دم گھٹ رہا تھا۔ چاروں طرف پھیلی سردی اور دھول کے بیچ وہ فرش پر بیٹھی اپنے مقدر کے لکھے پر آنسو بہا رہی تھی۔ کاظم کے وہ سنگ دلانہ الفاظ اس کے کانوں میں سیسے کی طرح ڈھل رہے تھے۔ منشا نے اپنے دونوں ہاتھوں سے چہرے کو ڈھانپ لیا اور اب کے حضور سسکتے ہوئے التجائی انداز میں بولی، اے میرے پروردگار، تو دلوں کے بھید جانتا ہے، تو جانتا ہے میں نے کبھی کسی کا برا نہیں چاہا۔ مجھے اس امتحان سے نکال دے یا پھر میری روح کو اس اذیت سے آزادی دے دے۔ منشا کا دل شدت غم سے پھٹ رہا تھا مگر اس کے دل میں عنایا کا مقصود چہرہ اور کاظم کا وہ بدلا ہوا روح بار بار گھوم رہا تھا جس میں اس نے چند لمحے پہلے اس کی آنکھوں میں خلوص ڈھونڈنے کی بات کی تھی۔
دوسری طرف حال میں زرین کا غرور اور شاطرانہ خوشی عروج پر تھی. وہ اپنے کمرے میں کھڑی آئینے کے سامنے خود کو دیکھ کر تنزن مسکرا رہی تھی اور خود سے باتیں کر رہی تھی. منشا، تم نے سوچا تھا کہ تم کاظم کو مجھ سے چھین لوگی. اب سڑو اس اندھیرے کمرے میں. کاظم سلطان کا غرور کبھی بھی ایک ایسی عورت کو معاف نہیں کرے گا جس پر غداری کا داغ لگا ہو. زرین اپنی فتح کا جشن منا رہی تھی، مگر وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ کاظم سلطان محض غصے کا غلام نہیں، اس کے اندر کا سلجھا ہوا اور زیرک انسان جاگ چکا تھا. کاظم اپنے اسٹڈی روم میں بے چینی سے چکر کاٹ رہا تھا. اس کا دل و دماغ دو الگ سمتوں میں جنگ لڑ رہے تھے. ایک طرف زرین کے دیے ہوئے جعلی ثبوت تھے، دوسری طرف منشا کا وہ روتا ہوا معصوم چہرہ. ہسپتال میں اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر عنایا کو اپنا خون دینے کا وہ لمحات اور اس کے آنسو میں چھپی بے پناہ سچائی. کاظم نے زور سے اپنی مٹھیاں بھینچی اور خود سے بولا، نہیں، کوئی عورت اتنی بڑی اداکارہ نہیں ہو سکتی کہ ایک طرف معصوم بچے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دے، دوسری طرف میرے خلاف اتنی گھناؤنی سازش رچائے. مجھے اس کہانی کے پیچھے چھپا اصلی چہرہ ہر وقت ہر قیمت پر بے نقاب کرنا ہوگا. ٹھیک اسی وقت نجی تفتیش کار شاہد کاظم کے اسٹڈی روم میں داخل ہوا. کاظم نے فوراً آگے بڑھ کر پوچھا، شاہد، فورنسک رپورٹ اور زرین کی کال ہسٹری کا کیا بنا؟ شاہد نے ایک فائل کاظم کی طرف بڑھاتے ہوئے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، سر، آپ کا شک بالکل درست تھا. جو آڈیو ریکارڈنگ آپ نے مجھے دی وہ مکمل طور پر ایک جدید ڈبنگ سافٹ ویئر کے ذریعے تیار کی گئی. منشا میڈم کی پرانی ریکارڈ شدہ آواز کو توڑ مروڑ کر یہ جملے بنائے گئے. اور یہی نہیں، زرین میڈم پچھلے 3 مہینوں سے ایک ایسے مجرمانہ پس منظر رکھنے والے شخص کو مسلسل رابطے میں ہیں جس کا نام راشد ہے. وہی راشد جس کے اکاؤنٹ میں وہ بینک کا پیسہ منتقل ہوا تھا. یہ سنتے ہی کاظم کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی. اس کی آنکھوں میں ایک شدید پچھتاوے، دکھ اور غصے کی لہر اٹھی. اسے فائل کو سختی سے مٹھی میں دبوچا. اس کا سانس پھولنے لگا. اسے یاد آیا کہ اس نے منشا کو کس بے رحمی سے اس اندھیرے اسٹور روم میں بند کیا. کاظم بغیر ایک سیکنڈ ضائع کیے پاگلوں کی طرح اسٹور روم کی طرف بھاگا. اس نے دیر سے ہاتھوں سے تالا کھولا اور جیسے ہی دروازہ دھکیلا، اندر کا منظر دیکھ کر اس کا دل دہل گیا. منشا نڈال ہو کر بے ہوش فرش پر پڑی تھی اور اس کے لب سوکھ چکے تھے. کاظم نے تڑپ کر آگے بڑھ کر منشا کو اپنی آغوش میں اٹھایا اور چیخ اٹھا، منشا آنکھیں کھولو، مجھے معاف کر دو منشا. مگر منشا بالکل بے سود تھی. کاظم نے اسے اپنی آغوش میں لیے پچھتاوے کی آگ میں جل رہا تھا. اب سچائی کاظم کے سامنے تھی، مگر کیا وہ منشا کی بکھری ہوئی روح کو سمیٹ پائے گا؟ کاظم نے منشا کو اپنے دونوں بازو میں سنبھالا اور تیزی سے اپنے مرکزی کمرے کی نرم بستر پر لا کر لٹایا. اس نے فوراً حویلی کے ڈاکٹروں کو کال کی اور خود منشا کے پاس بیٹھ کر اس کے ٹھنڈے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لے کر رگڑنے لگا. کاظم کے سرخنے آنے سے پچھتاوے کے گرم آنسو نکل کر منشا کے بے جان ہاتھ پر گرے. کاظم کا ضمیر اسے مسلسل ڈھنڈور رہا تھا. اس نے اپنی ہی معصوم بیوی کے ساتھ کس قدر بے رحمی کا مظاہرہ کیا، صرف ایک ایسی بہن کی باتوں میں آ کر جو 3 سال پہلے بھی اسے دھوکہ دے کر گئی تھی. کچھ ہی دیر بعد ڈاکٹر نے آ کر منشا کا معائنہ کیا، انہیں گلوکوز کی ڈرپ لگائی اور کاظم کو مخاطب کر کے کہا، مسٹر کاظم، ان کی حالت شدید ذہنی صدمے اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے خرابی کی طرف گئی تھی. اگر آپ انہیں مزید کچھ دیر اس کمرے میں بند رکھتے تو ان کا سانس ہمیشہ کے لیے رک سکتا تھا. انہیں شدید ذہنی سکون کی ضرورت ہے. ڈاکٹر کے یہ الفاظ کاظم کے دل پر تیر بن کر لگے. اس نے ڈاکٹر کو رخصت کیا اور منشا کے سرہانے بیٹھ گیا. وہ منشا کی زلفوں کو نرمی سے اس کے ماتھے سے پیچھے کرتے ہوئے گہرے اور درد بھرے لہجے میں بڑبڑایا، میں کتنا اندھا ہو گیا تھا منشا. میں نے تمہارے خلوص کو پہچانے بغیر تمہاری روح کو زخمی کر دیا. میں تمہیں اس تذلیل کا حساب دوں گا، مگر پہلے مجھے اس سام کا سر کچلنا ہے جسے ہماری زندگیوں کو جہنم بنایا. کاظم اٹھا. اس نے تفتیش کار شاہد کو فون ملا کر ایک خفیہ ہدایت دی، شاہد، زرین کو ذرا سا بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں حقیقت کا پتہ چل چکا ہے. تم راشد پر نظر رکھو اور جیسے ہی زرین اس سے پیسے یا ثبوتوں کے تبادلے کے لیے ملنے نکلے مجھے خبر دو. میں زرین کو اسی کے بنائے ہوئے جال میں ایسا پھنساؤں گا کہ وہ زندگی بھر سلطان ولا کی طرف دیکھنے کی ہمت بھی نہیں کرے گی. اگلی صبح جب منشا کو آہستہ آہستہ ہوش آیا تو اس نے خود کو کاظم کے شاندار کمرے میں بستر پر پایا. اس کے بازو میں ڈرپ لگی ہوئی تھی اور سامنے صوفے پر کاظم سر جھکائے بیٹھا تھا. اس کے چہرے پر تھکن اور کرب کی گہری لکیریں تھیں. منشا نے حرکت کی تو کاظم نے فوراً سر اٹھایا اور تڑپ کر قریب آیا. کاظم نے بے حد نرمی اور محبت سے منشا کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما اور دھیمی آواز میں بولا، منشا، تم ٹھیک ہو؟ تمہیں کہیں درد تو نہیں ہو رہا؟ منشا نے اپنا ہاتھ کاظم کی گرفت سے نکالنے کی ناکام کوشش کی اور اپنی بھیگی ہوئی آنکھوں سے دوسری طرف منہ موڑتے ہوئے سرد لہجے میں کہا، آپ کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے کاظم صاحب؟ آپ کے لیے تو میں گناہگار، سازشی اور جائیداد کی بھوکی عورت ہوں نا. مجھے اسی اسٹور روم میں رہنے دیتے. آپ مجھے یہاں کیوں لائے؟
काजम का दिल मंशा के इस सर्द रवैये पर कट कर रह गया। वो जानता था कि मंशा का ये दुख बिल्कुल जायज़ है। काजम ने मंशा की थोड़ी को नरमी से पकड़कर इसका रुख अपनी तरफ किया और उसकी आंखों में झांकते हुए बेहद जज्बाती अंदाज में कहा, मुझे माफ़ कर दो मंशा, मैं शक के अंधेरे में अंधा हो गया था, मगर अब सच्चाई मेरे सामने आ चुकी है। मुझे पता चल चुका है कि तुम बेगुनाह हो और वाडी और खतूत सब ज़रीन की रचाई हुई साजिश थी। मंशा ने चौंक कर काजम की तरफ देखा और उसकी आंखों में हैरत और नफी का आंसर था। काजम ने इसके लिए रजते हुए हाथ को अपने सीने पर रखा और बोला, तुम्हारी बेगुनाही साबित हो चुकी है मंशा, मगर मैं ज़रीन को इतनी आसानी से नहीं छोड़ूंगा। मैं इसका असली रूप सबके सामने लाऊंगा, लेकिन इसके लिए मुझे तुम्हारे साथ की ज़रूरत है। मंशा काजम की आंखों में तड़प और सच्चाई देखकर खामोश हो गई। इसी वक्त कमरे का दरवाज़ा खुला और नानी अनाया दौड़ती हुई अंदर आई और मंशा के गले से लग गई। मम्मा आप ठीक हो गई ना? बाबा कह रहे थे आप कभी बीमार नहीं होंगी। मंशा ने अनाया को सीने से लगा लिया और काजम की तरफ देखा जहाँ शकूक के बादल छट रहे थे और इनके दरमियान एक दिल का जज्बाती बंधन झलम दे रहा था। मगर हवेली के दूसरे हिस्से में ज़रीन को खबर मिल चुकी थी कि काजम ने मंशा को स्टोर रूम से निकालकर अपने कमरे में मुंतकिल कर दिया। ज़रीन के चेहरे पर शदीद खौफ और गुस्से के तासुरात उभरे। इसने सोचा काजम को मंशा की सच्चाई का पता तो नहीं चल गया, मुझे जल्द अपने आखिरी और सबसे बड़ा वार करना होगा। हवेली की फिजा में बाहर खामोशी थी, मगर ज़रीन के अंदर खौफ और हसरत का एक होलनाक तूफान बरपा था। काजम का बदलता हुआ रवैया और मंशा को अपने कमरे में मुंतकिल करके इसकी देखभाल करना ज़रीन को दिन रात चुभ रहा था। ज़रीन अपने कमरे में बेचैनी से चक्कर काटते हुए अपने ब्लैकमेलर राशिद को फ़ोन मिला रही थी। राशिद काम बिगड़ गया। काजम को शदीद मंशा पर फिर से तरस आ रहा है। अगर इसने मज़ीद छानबीन की तो हम दोनों फंस जाएंगे। मुझे अब एक ऐसा आखिरी वार करना है, काजम खुद मंशा को इस हवेली से धक्के देकर या फिर मंशा हमेशा के लिए इस रास्ते से हट जाए। राशिद ने दूसरी तरफ से खबीसाना मुस्कुराहट के साथ कहा, फिक्र मत करो ज़रीन, अगर पैसा वक्त पर मिलेगा तो राशिद तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है। मैंने सुल्तान विला के पिछले रास्ते का नक्शा देख लिया है, आज रात ही खेल ख़त्म कर देते हैं। ज़रीन के चेहरे पर एक जहरीली मुस्कुराहट उभरी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि इसका हर एक लफ्ज़ काजिम सुल्तान की तफ्तीशकार शाहद के डिवाइस में रिकॉर्ड हो रहा था। दूसरी तरफ काजिम के कमरे में एक अलग की जज्बाती सहर अंगेज माहौल था। मंशा बिस्तर पर बैठी थी और काजिम अपने हाथों से इसके लिए गर्म सूखा प्याला लाया था। मंशा ने झिझकते हुए कहा, काजिम साहब मैं खुद पी लूंगी, आपको तकलीफ उठाने की ज़रूरत नहीं। काजिम ने मंशा की बात सुनकर नफ़ी में सर हिलाया और सूखा चम्मच इसके लबों के करीब लाते हुए इंतहाई धीमे और रोमानवी लहजे में कहा, जब मैं तुम्हें अपने हाथों से इतनी तकलीफ दी तो ये छोटी सी खिदमत करके मुझे अपनी गुनाहों का बोझ हल्का करने दो मंशा। मंशा ने काजिम की आंखों में पछतावे के साथ साथ एक बेपनाह चाहत और नरमी देखी जिसने इसके दिल की बर्फ को पिघला दिया। इसने खामोशी से सूप पी लिया और काजिम ने इसके होंठों के किनारे लगे सूप के कतरे को अपने अंगूठे से साफ किया और उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए बोला, मंशा मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी शिकस्तें देखी, मगर तुम्हें एक होने का खौफ मुझे अंदर से तोड़ा है। मुझे एक बार फिर से तुम पर भरोसा करने का मौका दो। मंशा का दिल काजिम के इस जज्बाती करार पर जोर से धड़क उठा। इन दोनों की नज़रें आपस में मिली और वो माहौल में तवील अरसे बाद एक खूबसूरत सच्ची और मानवी कुर्बत ने जन्म लिया। मगर यह सुकून ज्यादा देर कायम न रह सका। रात के पिछले पहर जब पूरा सुल्तान विला गहरी नींद में सो रहा था, ज़रीन ने खामोशी से हवेली के पिछले दरवाजे की कुंडी खोली और राशिद को अंदर बुला लिया। राशिद के हाथ में एक जहरीला स्प्रे और खंजर था। ज़रीन ने राशिद को मंशा के कमरे का रास्ता दिखाते हुए कहा, मंशा का काम तुम तमाम कर दो और मौका पर काजिम के डॉक्यूमेंट्स वहाँ रख देना ताकि ये लगे चोरी के दौरान मंशा ने मुखालफत की और मारी गई। राशिद जैसे मंशा और काजिम के कमरे की तरफ बढ़ा, अचानक पूरा हाल तेज रोशनी से जगमगा उठा। हवेली के तमाम चिराग एक साथ रोशन हो गए और हाल की बलाई हिस्से से काजिम सुल्तान अपने गार्ड्स और पुलिस की भारी नफरी के साथ नीचे उतरने लगा। ज़रीन और राशिद का रंग खौफ से जर्द पड़ गया। उनके कदम जहाँ के तहाँ जम गए। हाल में छाई होलनाक खामोशी काजिम के वजनी कदमों की आवाज़ से टूट रही थी। काजिम का चेहरा इस वक्त गजबनाक शेर की तरह नजर आ रहा था। इसकी गहरी आंखों में ज़रीन के लिए सिर्फ और सिर्फ शदीद नफरत और हकारत थी। ज़रीन ने खुद को संभालने की नाकाम कोशिश की और ड्रामाई अंदाज में राशिद की तरफ इशारा करते हुए चीखने लगी, काजिम देखो ये कौन है? ये चोर हवेली में घुस आया, मैं तो इसे पकड़ने की कोशिश कर रही थी। काजिम ने एक तलक और गरजदार कहका लगाया जो पूरे सुल्तान विला की दीवारों से टकराकर वापस आया। काजिम ने अपने कोट की जेब से एक टेप रिकॉर्डिंग निकाला और इसका बटन दबा दिया। हाल में ज़रीन और राशिद की वो तमाम रिकॉर्ड शुदा बातें गूंजने लगी जो इन्होंने पिछले चंद दिनों में मंशा को फ्रेम करने और इसे जान से मारने के लिए की थी। ज़रीन के हाथों के तोते उड़ गए और इसकी पांव तले से ज़मीन निकल गई। काजिम आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ ज़रीन के बिल्कुल करीब आया और इंतहाई सर्द बर्फानी लहजे में बोला,
3 साल पहले जब तुम मुझे छोड़कर भागी थी तब मैंने सोचा था कि शायद तुम मजबूर होगी, मगर तुम तो शुरू से एक लालची, मकारी और हसद में जली हुई औरत थी। तुमने अपनी सगी बहन मंशा का दामन दागदार करने के लिए इसकी जाली आवाज़ें बनाई, बहन के झूठे कागजात तैयार किए और हत्या कि इसकी जान लेने की कोशिश भी की। जरीन के रोते हुए काजम के आगे हाथ जोड़े, काजम मुझे माफ़ कर दो, मैं तुमसे मोहब्बत करती थी, मैं मंशा को तुम्हारे करीब होते नहीं देख सकती थी। काजम ने झटके से इसका हाथ पीछे धकेला और जहर आलूद लहजे में कहा, मोहब्बत? तुम मोहब्बत का लफ्ज़ अपने नापाक मुंह से अदा भी मत करो। मोहब्बत वो होती है जो मंशा ने की, जिसने मेरी बेटी के लिए अपना खून दिया, जिसने मेरी हर तजलील, हर जुल्म को खामोशी से बर्दाश्त किया और मेरी इज्जत पर कोई हरफ नहीं आने दिया। तो मंशा के पैरों की धूल के बराबर भी नहीं। इंस्पेक्टर ने आगे बढ़कर राशिद और जरीन को हथकड़ियाँ लगाईं। जरीन चीखती चलाते हुए काजम से रहम की भीख मांगती रही, मगर काजम ने इसकी तरफ से मुंह मोड़ लिया। पुलिस दोनों को घसीटते हवेली से बाहर ले गई। जब तमाम शोर गुल खत्म हो गया और हाल में सुकून छा गया तो काजम के कदम खुद ब खुद मंशा के कमरे की तरफ उठे। मंशा कमरे के दरवाजे के पास खड़ी ये तमाम मंजर देख रही थी। इसकी आंखों से मुसलसल आंसू बह रहे थे। काजम कमरे के अंदर दाखिल हुआ और खामोशी से मंशा के सामने घुटनों के बल बैठ गया। एक मगरूर, शातिर और ताकतवर काजम सुल्तान का इस तरह एक औरत के सामने घुटनों के बल बैठना मंशा के लिए नाकाबिल यकीन था। काजम ने मंशा के दोनों लरसते हुए हाथ अपने हाथों में लिए और उसकी आंखों में आंसू थे और आवाज़ करब से भरी हुई थी। मंशा, मैंने तुम्हारी रूह को जख्मी कर दिया। मैंने तुम्हें इस अंधेरे में कमरे में बंद किया जहाँ तुम्हारी सांसें रुक रही थी। मैं तुम्हें अपनी गलतियों का कोई जवाब नहीं दूंगा। बस इतना कहूँगा, अगर तुम्हारा दिल इजाज़त दे तो मुझे इस काजम सुल्तान को सुधारने का एक मौका दो। मंशा ने काजम को यूं अपने सामने देखकर इसका अपना दिल तड़प उठा। इसे फौरन काजम को कंधे से पकड़कर उठाया और रोते हुए इसके सीने से जा लगी। इन दोनों के दिल एक साथ धड़क रहे थे। तमाम शकूक और सुबहात, गलतफहमियों और नफरत के बादल हमेशा के लिए छट चुके थे। काजम ने मंशा को अपने सीने में भींच लिया और उसके माथे पर एक तवील बोसा दिया। ठीक इसी वक्त ननीन आया भी कमरे में दाखिल हुई और दोनों की टांगों से लिपट गई। तीनों का ये मिलन एक सच्चे और पुरखुलूस और नाकाबिले शिकस्त खानदान की शुरुआत था। सुल्तान विला की बोझल और 13 तार फिजा भी लाकर छट चुकी थी और अब हवेली के दो दीवार पर सुबह की नई रोशनी एक पुरुम्मीद सैर का पैगाम ला रही थी। राशिद की गिरफ्तारी के बाद और जरीन की हवेली में बरसों से जमी खौफ और शकूक की बर्फ मुकम्मल तौर पर पिघल चुकी थी। काजम के चेहरे पर अरसे बाद एक अजीब सा इत्मीनान और सुकून था, मगर इसके अंदर का पछतावा अभी भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ था। वह हर लम्हा मंशा का ख्याल रखने की कोशिश करता, जैसे अपने माजी की हर सख्ती का इजाला करना चाहता हो।